السلام علیکم شجاع بھائی، دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ اس وقت جو میں موجود ہوں باب راسل شریف میں موجود ہوں، اور انہوں نے جو ابھی ادبے کی طرف سے جو تلئہ زینبیہ پہ کام چل رہا ہے، جو پروجیکٹ چل رہا ہے، اسی کے لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے آپ کے لیے۔ اس میں انہوں نے جو ابھی کام کیا ہے وہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ میں اس وقت باب راسل شریف ہے، اور یہ سامنے امام حسین کا حرم ہے۔ اور یہ جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تلئہ زینبیہ، انہوں نے بالکل ملا دیا ہے تلئہ زینبیہ کو جو ہے، بالکل انہوں نے امام حسین کے فرش کی جو پورا فرش تھا اسی طریقے پورے فرش سے انہوں نے ملا دیا۔ اور یہ جو ہے وہ زری لگائی گئی ہے، اس کے پیچھے ابھی فی الحال کام چل رہا ہے، جو تھوڑا بہت کام رہ گیا ہے ابھی۔